السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج میں آپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث کے بارے میں بتاتی ہوں. حضور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، جب تمہارے غم حد سے زیادہ بڑھ جائیں اور تم ان کو ختم کرنا چاہو تو تم مجھ پر درود شریف بھیجا کرو، یہ تمہارے غموں کے ساتھ ساتھ تمہارے گناہ بھی مٹا دے گا. تو کتنی پیاری حدیث ہے کہ درود شریف کے ذریعے ہم اپنے غموں کو دور کر سکتے ہیں، پریشانیوں کو دور کر سکتے ہیں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جب ہمارے غم حد سے زیادہ بڑھ جائیں تو اگر ہم حضور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود شریف بھیجیں گے تو انشاءاللہ تعالی ہم جو ہے اپنے غموں سے نجات پا سکتے ہیں اور گناہوں سے پاک صاف بھی ہو سکتے ہیں. اور ذرا سوچیے کتنا حسین لمحہ ہوگا کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارا نام پکاریں گے اور ہم حیران ہو کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھیں گے کہ حضور آپ کو ہمارا نام کیسے پتا، تو آپ مسکرا کر فرمائیں گے، تمہارا درود شریف تمہارے نام سے مجھ تک پہنچایا جاتا تھا. سبحان اللہ. تو آپ جب زیادہ پریشان ہوں تو انشاءاللہ تعالی زیادہ سے زیادہ درود شریف کی کثرت کریں اور ہر غم سے چھٹکارا پانے کے ساتھ ساتھ گناہوں سے بھی حفاظت میں رہیں گے. تو زیادہ سے زیادہ درود شریف پڑھنے کا معمول بنا لیں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. اچھی بات کا پھیلانا بھی صدقہ ہے.